साथियों, मैं मिराज रब्बानी आपका वेलकम करता हूं, इस्तकबाल करता हूं, खैर मकदम करता हूं आपके अपने ही यूट्यूब चैनल फैक्ट्स एकेडमी पर। अगर आप बीपीएससी टीआरई 4 की तैयारी कर रहे हैं या करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए नहायत ही मुफीद व मददगार साबित होने वाला है और बहुत ही अहम और ख़ास भी होने वाला है, क्योंकि आज की वीडियो के अंदर मैं उर्दू अदब के मारूजी सवालात को मैं बताऊंगा और हल करवाऊंगा, जो कि आपके एग्ज़ाम्स के नज़रिए से देखा जाए तो बहुत ही अहम और इम्पोर्टेंट होगा। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। और इससे पहले मैंने बहुत सारे वीडियो अपने चैनल पे डाल चुका हूँ उर्दू मारूजी सवालात पे, तो आप जो है उन वीडियो को नहीं देखे हैं तो ज़रूर देख लीजिएगा। तो चलिए सवालात के जानिब चलते हैं। तो पहला सवाल ये है कि किस ज़ुमरे का ताल्लुक़ अफसाने से है? क्या यादों की बारात, उमराओ जाने अदा, आब हयात इसका अफसानों से ताल्लुक़ है, या फिर ज़मींदार, दिलगुज़ार, शिबली नामा, खाना जंगी ये जो है अफसाना है, या दो हाथ, वारदात, शिया हासिए, कोक जली ये है, या फिर अनारकली, मसरत से बसीरत तक, एतबार नज़र, इंसान और आदमी ये है। तो 24 नंबर सवाल का सही जवाब क्या होगा आपको बताना है। तो इसका जो है सही जवाब ऑप्शन सी है, यानी कि दो हाथ, वारदात, शिया हासिया और कोक जली ये जो है चारों ये अफसाना से ताल्लुक़ रखता है। तो इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। ये आज का वीडियो जो है ये 24 नंबर से शुरू हो रहा है। इससे पहले वाला वीडियो में 1 से लेकर के 23 तक के सवालात जो भी थे मैंने हल करा दिया था, और ये जो है 24 से 50 तक के चलेगा। तो आप उसको नहीं देखे हैं उस वीडियो को तो ज़रूर उसको पहले देख लीजिएगा, फिर बाद में इसको देखिएगा। उसके बाद सवाल ये है कि कौन सा मिसरा दुरुस्त है, आपको बताना है। ये 4 मिसरा दिया गया है और दुरुस्त मिसरे के बारे में पूछा जा रहा है। तो इसका जो सही मिसरा है यानी कि दुरुस्त मिसरा है वो ऑप्शन बी है। बाकी ये जो तीनों हैं इसके अलावा ये दुरुस्त नहीं हैं। ये क्या है कि है कहाँ तमन्ना का दूसरा कदम यारब, ये सही मिसरा है, बाकी इसके अलावा जो है वो सही मिसरा नहीं है। उसके बाद सवाल ये है कि ये इश्क नहीं आसान बस इतना समझ लीजिए, एक आग का दरिया है और डूब के जाना है। बहुत मशहूर शेर है ये, और ये शेर किसका है ये पूछा जा रहा है। क्या हसरत मोहानी का है, या जुगर मुरादाबादी का है, या जलाल लखनवी का है, या अमीर मीनाई का है? तो ये शेर जो है किसका है आपको बताना है। तो ये शेर जो है ये हसरत मोहानी का शेर है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 1 होगा। उसके बाद सवाल ये है कि अफजल पानीपती की तसनीफ़ का नाम क्या है? क्या दरियाए लताफ़त है, या बकट कहानी है, या नैरंगे ख़याल है, या रानी केतकी की कहानी है? तो अफजल पानीपती की तसनीफ़ पूछा जा रहा है और आपको बताना है कि कौन सा तसनीफ़ है। तो अफजल पानीपती के जो है इनमें से बकट कहानी जो है ये अफजल पानीपती के जो है तसनीफ़ है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। उसके बाद सवाल ये है कि शेफ्ता के तज़किरे का नाम क्या है? क्या मजमूए नग़्ज़ है, या फिर आब हयात है, या गुलशन बेखार है, या दरियाए लताफ़त है? तो शेफ्ता का तज़किरे का नाम जो है इसमें पूछा जा रहा है और आपको बताना है। तो शेफ्ता का जो तज़किरा है वो गुलशन बेखार है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद सवाल ये है कि वाजिद अली शाह की मसनवी का नाम क्या है? क्या हुस्न अख्तर है, या फिर बहरुल मोहब्बत है, या ज़हर इश्क है, या दरियाए इश्क है? तो वाजिद अली शाह की मसनवी जो है वो हुस्न अख्तर है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 1 होगा। उसके बाद सवाल ये है कि उसके बाद सवाल ये है कि गीतांजलि का तर्जमा किसने किया था? क्या फ़िराक गोरखपुरी ने किया था, या इकबाल ने किया था, या एहतसाम हुसैन ने किया था, या फिर यलदरम ने किया था? तो गीतांजलि का तर्जमा पूछा जा रहा है कि किसने किया था। तो फ़िराक गोरखपुरी ने जो है वो गीतांजलि का तर्जमा किया था, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 1 होगा। उसके बाद सवाल ये है कि ज़मानी एतबार से सही जोड़ की निशानदेही कीजिए। आपको बताना है कि ज़मानी एतबार से सही जोड़ कौन सा है। तो ज़मानी एतबार से जो है इसमें ये ऑप्शन सी जो है ये सही जोड़ है, यानी कि फोर्ट विलियम कॉलेज, दारुत तर्जमा, तरक्की पसंद तहरीक, हल्का अरबाब ज़ौक़, ये जो है सही जोड़ है, दुरुस्त है, और उसके अलावा जो है ये तीनों दुरुस्त नहीं हैं। उसके बाद सवाल ये है कि खलीफा अब्दुल हकीम की तसनीफ़ का नाम क्या है? आपको बताना है। क्या इकबाल और अमन का फ़लसफ़ा ये है, या फिर फ़िक्र इकबाल ये है, या शेर इकबाल ये है, या इकबाल की 13 नज़में ये है?
تو خلیفہ عبد الحکیم کی تصنیف کیا ہے آپ کو بتانا ہے. تو خلیفہ عبد الحکیم کی تصنیف جو ہے یہ آپشن بی ہے، یعنی کہ فکر اقبال جو ہے یہ خلیفہ عبد الحکیم کی تصنیف ہے. تو اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن بی ہوگا. اس کے بعد سوال یہ ہے کہ ممتاز شیریں کی تصنیف معیار کا کس صنف ادب میں شمار ہوتا ہے؟ کیا ناول میں ہوتا ہے، یا پھر افسانہ میں ہوتا ہے، یا تنقید میں ہوتا ہے، یا ڈرامہ میں ہوتا ہے؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی، یعنی کہ ممتاز شیریں کی تصنیف جو ہے معیار کا جو ہے وہ تنقید صنف میں یہ شمار ہوتا ہے. اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا. اس کے بعد سوال یہ ہے کہ ثناء اللہ کس کا اصلی نام ہے؟ کیا غالب کا اصلی نام ہے، یا اختر الایمان کا ہے، یا میرا جی کا ہے، یا حشرت موہانی کا ہے؟ تو ثناء اللہ کس کا جو ہے اصلی نام ہے آپ کو بتانا ہے. تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی، یعنی کہ میرا جی کا جو ہے اصلی نام ثناء اللہ ہے. اس کے بعد سوال یہ ہے کہ جرات کے لیے یہ کس نے کہا تھا کہ تم شعر کہنا کیا جانو، اپنے چوما چاٹی کر لیا کرو؟ کیا میر تقی میر نے کہا تھا، یا محمد حسین آزاد نے کہا تھا، یا میر سوز نے کہا تھا، یا میر حسن نے کہا تھا؟ تو جرات کے لیے جو ہے وہ میر تقی میر نے یہ جملہ کہا تھا. اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 1 ہوگا. اس کے بعد سوال یہ ہے کہ ریختہ کے دیوان انگیختہ کا شاعر کون ہے؟ کیا رنگین ہیں، یا انشا ہیں، یا مصفی ہیں، یا جرات ہیں؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن 1، یعنی کہ ریختہ کے دیوان انگیختہ کا جو شاعر ہے وہ ہے رنگین. اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 1 ہوگا. اس کے بعد سوال یہ ہے کہ ظفر علی خان کس اخبار کے مدیر تھے؟ کیا الہلال کے تھے، یا دہلی اردو اخبار کے تھے، یا زمیندار کے تھے، یا مدینہ کے تھے؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی، یعنی کہ ظفر علی خان جو ہے یہ زمیندار اخبار کے مدیر تھے. اس کے بعد سوال یہ ہے کہ شرر کے رسالے دلگداز کا اجرا کب عمل میں آیا تھا؟ کیا 1887 میں آیا تھا، یا پھر 1880 میں، یا 1885 میں، یا پھر 1890 میں؟ تو شرر کے رسالے دلگداز کا اجرا جو ہے یہ آپ کا 1887 میں عمل میں آیا تھا. اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 1 ہوگا. اس کے بعد سوال یہ ہے کہ درست جوڑ کی نشاندہی کرنا ہے اور بتانا ہے کہ صحیح جوڑ کون سا ہے اس میں، یہ چاروں آپشن میں. تو آب غم یہ شفیق الرحمان کا ہے، یا پھر لا انسان میرا جی کا ہے، یا پھر اس آباد خرابے میں اختر الایمان کا ہے، یا میدان عمل منٹو کا ہے؟ تو یہ چاروں آپشن میں سے جو ہے صحیح جوڑ کون سا ہے آپ کو بتانا ہے. تو یہ چاروں آپشن میں سے جو صحیح جوڑ ہے وہ ہے آپشن سی، یعنی کہ اس آباد خرابے میں یہ اختر الایمان کی تصنیف ہے. اس کے بعد سوال یہ ہے کہ طوطا کی کہانی کا مصنف کون ہے؟ کیا میر امن ہیں، یا عطا حسین خاں تحسین ہیں، یا عیسوی خاں ہیں، یا حیدر بخش حیدری ہیں؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن ڈی، یعنی کہ طوطا کی کہانی کا مصنف جو ہیں حیدر بخش حیدری ہیں. اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن ڈی ہوگا. تشبیب کس صنف کا جزو ہے؟ تشبیب جو ہے کس صنف کا جزو ہے آپ کو بتانا ہے. کیا قصیدے کا ہے، یا مرثیہ کا ہے، یا شعر اعصاب کا ہے، یا مثنوی کا ہے؟ تو تشبیب جو ہے یہ جو قصیدہ کا صنف ہے. تو تشبیب جو ہے یہ صنف قصیدہ کا جزو ہے. اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 1 ہوگا. اس کے بعد سوال یہ ہے کہ علی سردار جعفری کی تصنیف کا نام کیا ہے؟ کیا ترقی پسند ادبی تحریک یہ ہے، یا ترقی پسند ادب یہ ہے، یا ترقی پسند تحریک اور اردو افسانہ یہ ہے، یا ترقی پسند تحریک اور اردو شاعری یہ ہے؟ تو علی سردار جعفری کی تصنیف کون سی ہے آپ کو بتانا ہے. تو ان میں سے جو ہے ترقی پسند ادب، یعنی کہ آپشن بی جو ہے یہ علی سردار جعفری کی تصنیف ہے. اس کے بعد سوال یہ ہے 47 نمبر کہ دیا شنکر نسیم کے ان اشعار میں سے کس صنف کا جو ہے استعمال کیا گیا ہے؟ اشعار یہ ہے کہ منہ دھونے جو آنکھ ملتی آئی، پر آب و چشم حوض پائی، دیکھا تو وہ گل ہوا ہے، کچھ اور ہی گل کھلا ہوا ہے.
تو یہ کیا تلمیح کا استعمال کیا گیا ہے یا رعایت لفظی کا یا پھر مبالغہ کا یا پھر مراعات النظیر کا؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، یعنی کہ رعایت لفظی کا استعمال کیا گیا ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن بی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ قصہ مہر افروز دلبر کے مصنف کا نام کیا ہے؟ کیا حیدر بخش حیدری ہے یا رستم علی ہے یا پھر عطا حسین خاں تحسین ہے یا عیسوی خاں ہے؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن ڈی، یعنی کہ قصہ مہر افروز دلبر کے مصنف جو ہیں عیسوی خاں ہیں، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن ڈی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ اردو میں ہجویہ قصیدے کا بانی کون ہے؟ کیا سودا ہے یا پھر شاہی ہے یا غواسی ہیں یا نصرتی ہیں؟ تو اردو میں جو ہے ہجویہ قصیدہ کے بانی یہ سودا کو مانا جاتا ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن 1 ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے جو کہ آج کا آخری سوال ہے کہ بے نظیر کا کردار کس مثنوی میں ہے؟ کیا گلزار نسیم میں ہے یا خواب و خیال میں ہے یا زہر عشق میں ہے یا سحر البیان میں ہے؟ تو بے نظیر کا کردار جو ہے یہ سحر البیان مثنوی میں ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن ڈی ہوگا۔ تو ساتھیوں یہ تھے کل 50 سوالات، یعنی کہ 1 سے 23 نمبر سوال تک کے میں نے دوسرے ویڈیو میں کروایا تھا اور 24 سے لے کر کے 50 تک کی اس ویڈیو میں کروایا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ اس ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے گا اور چینل کو جو ہے سبسکرائب کر لیجیے گا، اور میں TRE 4 کا جو ہے مکمل کلاس میں جلد ہی کرانے والا ہوں، شروع کرنے والا ہوں، اس لیے آپ ہمارے YouTube چینل فیکٹس اکیڈمی سے جڑے رہیں۔ شکریہ، تھینک یو۔